السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناظرين الكرام، اس سے پہلی مجلس میں ہم نے سورہ فاتحہ سے متعلق ایک مسئلے کی وضاحت کی تھی کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا ہر نماز میں لازم اور ضروری ہے، اور حدیث کی روشنی میں بتایا تھا کہ بغیر سورہ فاتحہ کے نماز مکمل نہیں ہوتی. اب ہم سورہ فاتحہ کی تفسیر کے ضمن میں آپ سے کچھ گفتگو کریں گے. شروعات کہاں سے ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہان کا رب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو کمال حاصل ہے اپنے رب ہونے میں اور اپنے بندوں پر انعامات نازل کرنے میں. ایسا کمال کسی اور کو حاصل نہیں ہے، نہ تو اللہ کی طرح کوئی معبود حقیقی اور رب حقیقی ہے، اور نہ ہی اس کی طرح کوئی نوازنے والا ہے. اور الحمدوں میں الحمد، ہر قسم کی حمد و ثنا، ساری تعریف کا مستحق صرف اللہ ہے. وہ تعریف جس کا مستحق صرف اسی کی ذات ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہے، اس کا مستحق ہے. جن تعریفوں کا وہ مستحق ہے، اس قسم کی تعریف دوسرے کے حق میں جائز نہیں، اور نہ دوسرا کوئی اس تعریف کا مستحق ہو سکتا ہے. کہا کہ الحمدللہ، وہ رب جو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے لیے حمد و ثنا ہے، یعنی وہ معبود ہے. للہ، یہ الوہیت کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی نعمتوں کا نازل کرنے والا ہے، وہی معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. یعنی وہ تعریف جس کا مستحق اللہ کی ذات ہے، وہ تعریف دوسرے کے حق میں نہیں کی جائے گی. اور وہ اللہ جو معبود حقیقی بھی ہے اور رب بھی ہے، رب العالمین ہے. یعنی اس پہلی آیت میں اللہ کے معبود حقیقی ہونے کا، یعنی توحید الوہیت اور توحید ربوبیت دونوں کا ذکر ہے کہ مالک اور مدبر، رب اور خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے. بعض لوگ جو وحدت الوجود کے قائل ہیں کہ ہر چیز میں اللہ ہے، یہ عقیدہ باطل اور فاسد ہے. ہر چیز میں اللہ نہیں ہے، بلکہ ہر چیز اللہ کی ملکیت ہے، اور ہر چیز اللہ کے تصرف میں ہے. وہ اپنی ذات اور صفات میں یکتا اور اکیلا ہے. چیزوں میں اللہ تعالیٰ نہیں ہے، بلکہ چیزیں اللہ کی ملکیت ہیں. یہ چیزیں اللہ کی محتاج ہیں، یہ اشیاء فانی ہیں. کل من علیہا فان، ہر چیز فنا ہو جائے گی، زمین پہ جو کچھ ہے فنا ہو جائے گا. اور اگر آپ کہیں کہ ہر چیز میں اللہ ہے، تو چیزیں تو مٹ جائیں گی، ہلاک ہو جائیں گی، فنا ہو جائیں گی. تو اتنا خطرناک، فاسد اور باطل عقیدہ ہے، گویا اللہ کی توہین اور شان میں گستاخی ہو رہی ہے. تو وحدت الوجود کا عقیدہ جو بعض گمراہ صوفیوں کا تھا، یا اسی طرح سے ایک مشہور اسپیکر اور اسکالر ڈاکٹر اسران کے نام سے، جو عام طور سے ان کی تفسیریں، جو عقلی تفسیریں کرتے ہیں، وہ بھی کہیں کہیں رب العالمین میں کہتے ہیں کہ اللہ کی، اس سے وحدت الوجود کا ثبوت ملتا ہے، جو کہ گمراہی اور عقیدے کا فساد ہے. اس آیت سے، الحمدللہ رب العالمین سے، یا قرآن کی کسی آیت سے، یہ نہیں ثابت ہوتا کہ ہر چیز میں اللہ کا وجود ہے، بلکہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہر چیز اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ کی محتاج ہے، اللہ کے تصرف میں ہے. رب العالمین، وہ سارے جہان کا رب ہے. رب مالک کو کہتے ہیں، تربیت کرنے والے کو کہتے ہیں. انسان جتنا زیادہ اپنے رب سے جڑا رہے گا، وہ ہدایت پر رہے گا، اس لیے کہ وہ اللہ کی تربیت میں رہے گا، نگرانی میں رہے گا. لیکن اگر رب پر ایمان کمزور ہوا، عمل صالح کمزور ہوا، تو رب کی تربیت سے وہ باہر نکل گیا، اور پھر وہ گمراہ ہو جائے گا، ہلاک ہو جائے گا. تو جو اللہ کے بندے اللہ پر ایمان کے ساتھ
عمل صالح کا اہتمام کرتے ہیں وہ اللہ کی تربیت اور نگرانی میں ایسے ہیں کہ ان کا کوئی عمل اللہ کی مرضی اور مشیت کے بغیر نہیں ہوتا، وہ اللہ ان کو چن لیتا ہے خیر کے کاموں کے لیے، اور بندوں میں سے سارے کے سارے بندے اللہ کے محتاج ہیں۔ کوئی کتنا بھی مالدار ہو جائے وہ پوری دنیا کا رب نہیں ہو سکتا، پالنے والا، روزی دینے والا، نوازنے والا، تربیت کرنے والا صرف اللہ کی ذات ہے۔ اور رب العالمین میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ سارے فرشتے، سارے انبیاء، سارے اولیاء، سارے بزرگان دین، اللہ ان سب کا رب ہے اور سب اللہ کے محتاج ہیں۔ تو جب سب اللہ کے محتاج ہیں اور سب اللہ سے مانگتے تھے تو ہمیں بھی صرف اللہ سے ہی مانگنا چاہیے، اس لیے کہ ہم بھی صرف اللہ کے ہی محتاج ہیں اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہی سے مانگنا چاہیے، طلب کرنا چاہیے۔ الحمدللہ رب العالمین میں اس بات کا بھی سبق ہے کہ جب بندہ اپنا ہاتھ اٹھائے اور پھیلائے تو صرف اللہ کے آگے پھیلائے اور اللہ سے مانگے۔ رب العالمین میں دو چیزیں بیان کی گئیں، ایک یہ کہ اللہ رب ہے، رب کی ذات دائمی ہے، باقی رہنے والی ہے، اور دنیا ایک نئی وجود میں آئی، فانی ہے۔ وہ اللہ جس نے دنیا کو وجود بخشا، دنیا والوں کو زندگی بخشی، تو دنیا حادث ہے، فانی ہے، ختم ہو جائے گی، لیکن دنیا کا رب یہ دائمی ہے اور ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ انت الاول فلیس قبلک شیء، اے میرے رب تو پہلے ہے، تجھ سے پہلے کچھ بھی نہیں ہے، تو سب سے پہلے ہے، تجھ سے پہلے کچھ نہیں ہے۔ وَأَنْتَ الْآخِرُ، اور تو سب سے آخر میں ہے، تیرے بعد کچھ نہیں ہے۔ وَأَنْتَ الظَّاهِرُ فَلَيْسَ فَوْقَكَ شَيْءٌ، تو ظاہر ہے، تیرے اوپر کوئی چیز نہیں ہے، تو باطن ہے، تیرے اندر اور تیرے سوا کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات رب العالمین ہے، حادث ہے دنیا، لیکن رب دائمی اور حی لا یموت والی جو ہے قدرت اور قوت کا مالک ہے۔ رب العالمین میں دوسری جو دلیل ملتی ہے آپ کو وہ اس بات کی کہ اس کی تربیت کا انتظام انوکھا ہے، اس کی تربیت کا نظام انوکھا ہے۔ پوری دنیا کا پیدا کرنے والا، روزی دینے والا، موت دینے والا، اور سب کو بیماری شفا دینے والا، ہر قسم سے نوازنے والا، جن کی جو ضرورتیں ہیں، وہ انوکھا ہے، اور ایسا انوکھا پن جو کسی کے اندر نہیں ہے۔ اس کی قدرت کی نشانیوں میں زمین کو دیکھیے، آسمان کو دیکھیے، ستاروں کو دیکھیے، چاند دیکھیے، انسانوں کو دیکھیے۔ وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون، زمین میں بھی اس کے رب ہونے کی نشانی ملے گی۔ یقین اور ایمان رکھنے والے زمین میں جب آپ گھومیں گے تو کہیں زمین پتھریلی ہے، کہیں کھیتی ہو رہی ہے، کہیں ہریالی ہے، کہیں پانی ہے، کہیں بنجر ہے، اس زمین پر کہیں ریت ہے، کہیں مٹی ہے، کہیں کیچڑ ہے، اور خود انسان اپنے بارے میں غور کرے، اپنے کھانے پینے کے بارے میں، اٹھنے بیٹھنے کے بارے میں، سونے کے بارے میں، قوت ہاضمہ کے بارے میں، پتڑیاں ہیں، پیٹ ہے، اب تو ڈاکٹر اور علم طب کا پورا ایک ڈپارٹ ہے جو انسان کے جسم پر ریسرچ کرتا ہے، اور علم طب، علم الابدان اسی کو کہتے ہیں۔ کوئی ہڈیوں کا اسپیشلسٹ ہے، کوئی مائنڈ کا اسپیشلسٹ ہے، کوئی گردے کا ہے، کوئی ہارٹ کا ہے، کوئی دل کا ہے، کوئی نسوں کا ہے، کوئی رگوں کا ہے، کوئی بلڈ کا ہے۔ اللہ نے ایک انسان بنایا اور پوری میڈیکل دنیا انسان کی زندگی کے اوپر ریسرچ کر کے بیماریوں کا علاج تیار کرتی ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ اللہ کتنا بڑا خالق اور مالک اور رب ہے۔ کہا کہ وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے دلوں کی دھڑکنیں، گردوں کا نظام، دلوں کی حرکتوں کا نظام، تم غور کرو تو تم اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو پاؤ گے۔ زمین کے اندر اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو پاؤ گے۔ تو کہا الحمدللہ رب العالمین، ہر قسم کی حمد و ثنا اس اللہ کے لیے جو سارے جہان کا رب ہے۔
اور جو جتنا باریکی سے اللہ کی قدرت پر غور کرے گا اللہ کی توحید کو پہچاننا آسان ہوگا۔ مثلا کہا کہ تمہارے اندر بھی نشانیاں ہیں، اللہ کی جسم کے اندر کی نشانیاں تو اپنی جگہ ہے ہی۔ اب دیکھیں نا کہ ہندوستان میں، ہمارے ملکوں میں 10-12 سال سے آدھار کارڈ کا سسٹم آیا، بیرونی دنیا میں ایئرپورٹ وغیرہ پہ پہلے سے فنگر پرنٹ تھا۔ دنیا میں اب کتنے ملین انسان ہیں، کھربوں کی شکل میں۔ ایک آدمی کے انگوٹھے کا جو نشان ہے دوسرے کا اس سے الگ ہے، ایک آدمی کا فنگر پرنٹ جو ہے وہ دوسرے کا الگ ہے، آنکھوں کا نشان جو ہے دوسرے کا الگ ہے۔ کون ہے وہ ذات جو انسانوں کو بنایا اور ہر انسان کو الگ الگ خوبیوں سے نوازا ہے؟ وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اگر نشانیاں تلاش کرتے ہو اللہ کی کہ وہ رب ہے، ساری دنیا کی تربیت کرتا ہے، پالتا ہے، تو خالی اپنے آپ پر غور کر لو۔ چلے جاؤ آدھار سینٹر میں، چلے جاؤ ایئرپورٹ وغیرہ پہ، دیکھو کہ پوری دنیا بھری ہوئی ہے انسانوں سے اور ہر انسان کی الگ پہچان ہے۔ غور کرے انسان، سانسوں کا چلنا، رگوں کا جسم میں ہونا، خون کی گردش، ساری کے ساری چیزیں اللہ کو پہچاننے کا ایک پیغام دیتی ہیں۔